بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. رواه الترمذي. جامع الترمذی کی ایک حدیث آپ کے روبرو ابھی پڑھی گئی، جسے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے روایت کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ مومن جو لوگوں سے ملتا جلتا ہے، لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے اور ان سے ملنے والی اور لاحق ہونے والی تکلیفوں پہ صبر کرتا ہے، وہ اللہ کے نزدیک بہت بہتر ہے اس مومن کے مقابلے میں جو نہ لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے، نہ لوگوں سے ملتا جلتا ہے، نہ لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے اور نہ ہی لوگوں کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں پر صبر کرنے کا حوصلہ رکھتا ہے. دو مزاج ہیں اور دونوں مزاج کے انسان لوگوں میں پائے جاتے ہیں. ایک مزاج ہے ملنساری کا، اپنائیت کا، سب کے ساتھ مل جل کے رہنا، کیا رشتہ دار، کیا اڑوس پڑوس، کیا دوست و احباب، ملنساری کا مزاج، سب سے تعلق ہے، سب سے بات کرتے ہیں، مسکراتے ہیں، سب سے اچھی گفتگو کرتے ہیں. اور ایک مزاج ہے تنہائی پسندی اور علیحدگی کا، لوگوں سے تعلق ہی نہیں رکھنا، اپنے آپ میں رہنا، الگ تھلگ رہنا. پیارے نبی فرما رہے ہیں اس حدیث میں کہ اللہ تعالی کو پہلا مزاج اور پہلے مزاج کے لوگ پسند ہیں، ملنساری کا مزاج رکھنے والے لوگ، سب سے اچھے تعلقات رکھنے والے لوگ، یہ لوگ اللہ کو بہت پسند ہیں. لیکن یاد رہے، یہ جو پہلا مزاج ہے، جو ملنساری جسے کہتے ہیں، میل جول، یہ آسان نہیں. اس کے لیے آدمی کے اندر صبر چاہیے، حوصلہ چاہیے، تحمل چاہیے، قوت برداشت چاہیے. کیوں جانتے ہیں؟ جب لوگوں کے ساتھ آپ ملیں گے، جلیں گے، اٹھیں گے، بیٹھیں گے تو لوگوں کی جانب سے آپ کو تکلیفیں بھی پہنچیں گی. کوئی تانا دے دے گا آپ کو، کسی کی زبان سے نکلا ہوا جملہ تیر و نشتر کی طرح سے دل میں چپ جائے گا. لوگ مختلف مزاج کے ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ملنساری کا مزاج، ہم اس مزاج کو تبھی مینٹین کر سکتے ہیں جب لوگوں کی تکلیفوں کو درگزر کرنے، معاف کرنے اور برداشت کرنے کا حوصلہ ہمارے اندر ہو. جس کے اندر یہ صبر نہ ہو، یہ حوصلہ نہ ہو، تو پھر اس کے لیے ملنساری کا مزاج رکھنا مشکل ہے. آج آپ کے ساتھ بیٹھا میں، آپ کی زبان سے کچھ تکلیف پہنچ گئی، چھوڑ دیا آپ کو. شام کو فلاں کے ساتھ بیٹھا، ان سے کوئی تکلیف پہنچ گئی، خلاص چھوڑ دیا ان کو، سب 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 کو میں نے مخالف بنا لیا.
اس لیے افو درگزر کا مزاج، معاف کرنے کا مزاج، سن کر بھی یوں گزر جانا جیسے سنے نہیں، دیکھ کر بھی یوں گزر جانا جیسے دیکھے نہیں، یہ سب بہت اچھی صفات ہیں، پر معاشرے میں بہت کم لوگوں کے اندر یہ پائی جاتی ہیں. بات بات پہ گرفت کرنے کا مزاج ہو تو پھر یہ ملنساری نہیں آئے گی. اللہ رب العزت خود قرآن مجید میں ایک دوسری آیت میں فرماتا ہے، وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، اے لوگو ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے امتحان بنایا ہے، ہم نے تم میں سے ایک کو دوسرے کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا ہے. میرا مزاج آپ کے لیے امتحان، آپ کا مزاج میرے لیے امتحان. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا، امتحان کا ذریعہ بنایا. اور اس کے بعد اللہ سوال کرتا ہے اتصبرون، اور اے میرے بندو بتاؤ یہ جو امتحان ہے تعلقات کا امتحان، اس امتحان میں صبر کرو گے؟ ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش کا جو ذریعہ بنایا ہے اس میں صبر کرو گے؟ اتصبرون وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا، اور آپ کا رب دیکھ رہا ہے کہ کون صبر کر رہا ہے کون نہیں کر رہا ہے. اور تو اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کیا سننا نہیں پڑا بھائی، لوگوں سے کیا کیا نہیں سنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر. ایک شخص آگے کہتا ہے یا محمد اعدل، اے محمد انصاف کیجئے، آپ انصاف کیجئے، آپ کچھ مال تقسیم کر رہے تھے تو آ کے کہتے ہیں انصاف کیجئے. کیا مطلب؟ دوسرے الفاظ میں وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے آپ انصاف نہیں کر رہے ہیں، آپ جانبداری سے کام لے رہے ہیں، کسی کو کم کسی کو زیادہ دے رہے ہیں. کتنا بھیانک الزام یہ اس نبی پہ لگا رہا ہے جس نبی کی شان عدل یہ تھی، جس نبی کا انصاف یہ تھا کہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا، کہ فاطمہ مخزومیہ کی کیا بات کرتے ہو، میری بیٹی اس فاطمہ مخزومیہ کی جگہ میری بیٹی فاطمہ نے بھی اگر چوری کی ہوتی میں اپنے ہاتھ سے میری بیٹی کا ہاتھ کاٹ دیا ہوتا. ایسا انصاف کرنے والے نبی پر کیا کیا الزامات لوگ لگا رہے ہیں. انصاف کیجئے، آپ انصاف کیجئے. تو زندگی میں دیکھو برداشت کر کے چلنا، قوت برداشت ہونا. کامیاب ہے وہ انسان جس کے اندر تحمل ہو، قوت برداشت ہو. ناکام ہے وہ انسان، اور ناکام ہے اس کی زندگی، جس کے اندر تحمل نہیں، قوت برداشت نہیں. وہ چار لوگوں کے ساتھ جی نہیں سکتا جس کے اندر تحمل نہیں، وہ چار آدمیوں کے ساتھ چار لوگوں کے ساتھ جی نہیں سکتا ہے. اگر آپ چار لوگوں کے ساتھ جینا چاہتے ہیں تو ان کی مزاجوں اور طبیعتوں سے لاحق ہونے والی تکلیفوں کو برداشت کرنا پڑے گا. پیارے نبی وہی فرما رہے ہیں کہ وہ مومن جو لوگوں کے ساتھ ملتا جلتا اٹھتا بیٹھتا ہے اور ان کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کرتا ہے وہ بہتر ہے اس مومن سے جو نہ لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے اور نہ ہی ان کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کا حوصلہ رکھتا ہے. دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو ملنساری کا مزاج اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہم امین.